वन की तरफ कि कुर्बानी वाजिब है या सुन्नत। तो मैं पहले बता चुका कि अहले सुन्नत और अहले तशय्यो का इजमा है इस बात पर कि हज की कुर्बानी तो फर्ज है या वाजिब, ये दोनों इंटरचेंजेबल वर्ड इस्तेमाल होते हैं। अलबत्ता जो ईद कुर्बान की कुर्बानी है इसमें सवाए हनफियों के बाकी पूरी उम्मत का इत्तफाक है, अहले सुन्नत का भी और अहले तशय्यो का भी, कि ये सुन्नत मुअक्कदा है, ताकीद शुदा सुन्नत है, कोई आम सुन्नत नहीं। हनफी कहते हैं वाजिब है, और ज़ाहिर वो हदीस बड़ी सख्त है जो मैं पहले बयान कर चुका। सुनन इब्ने माजा में, मुस्नद इमाम अहमद में और अल मुस्तदरक लिल हाकिम में सही सनद के साथ है, और इमाम ज़हबी ने भी मुवाफ़क़त की है कि जो इस्तिताअत के बावजूद कुर्बानी ना करे तो हमारी ईदगाहों के करीब भी ना फटके। अब इसके बाद अगर कोई वाजिब का रिजल्ट निकाल ले तो बईद नहीं है, लेकिन हम चूंकि मुक़ल्लिद नहीं है और ना गैर मुक़ल्लिद है, मुत्तबे सुन्नत है, हम सहाबा इकराम और अहले बैत के फहम के मुताबिक किताब और सुन्नत को समझते हैं। तो अब क्यों हम इसको वाजिब नहीं समझते, वो दलील है सुनन अल कुबरा अल बहीकी में और मुसन्नफ अब्दुर रज़्ज़ाक में सही सनद के साथ कि सय्यदुना अबू बकर व उमर रदियल्लाहु ताला अन्हुमा दोनों खलीफतुल मुस्लिमीन बाज़ औक़ात जानबूझकर कुर्बानी छोड़ दिया करते थे, सिर्फ इसलिए कि कहीं लोग इसको वाजिब ना समझ लें, यानी इस्तिताअत के बावजूद कभी कभार, हमेशा नहीं। और सुन्नत मुअक्कदा की तारीफ भी यही है कि हमेशा छोड़ने वाला जो है वो गुनहगार होगा, कभी कभार छोड़ने वाला गुनहगार नहीं। लिहाजा अब इसमें खुसूसन हमारे अहले सुन्नत में से जो अहले हदीस मकबे फिक्र के लोग हैं उनके लिए बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया है, क्योंकि अहले हदीस मकबे फिक्र के लोग जो है वो हनफियों के मुकाबले पर ये बहुत चीज प्रोपेगेट करते हैं कि जी हनफी इसको वाजिब कहते हैं, हालांकि ये सुन्नत है। देखें अबू बकर उमर ने छोड़ दी। अब अगर हम चंद फैनेटिक्स किस्म के अहले हदीस उलमा वाला फतवा लगाएं कि आप हदीस को छोड़ के अबू बकर उमर के पीछे लगे हुए हैं, जो ये अक्सर कह देते हैं जब हम इनको कोई सहाबी का कॉल बताते हैं तो कहते हैं जी हदीस देखें, आप अबू बकर उमर के पीछे चल पड़े। और हालांकि यहां पर हदीस को देखा जाए तो हनफी बिल्कुल ठीक है, सिर्फ हदीस को ईदगाहों के करीब भी ना आए जो कुर्बानी नहीं करता तो वाजिबियत निकलती है। लेकिन इस हदीस का फहम सहाबा से समझा कि आप वसल्लम ने डराने के लिए कहा है, इतनी ताकीद की है, इससे मुराद वाजिबियत नहीं बल्कि सुन्नत मुअक्कदा है। और इसका सहारा जो है वो यही सैयदना अबू बकर और उमर का अमल है, वरना हदीस पे जाएं तो अब यहां पर तमाम अहले हदीस कहते हैं कि नहीं नहीं अबू बकर और उमर ने अगर ये किया है रदियल्लाहु ताला अन्हुमा तो यही वजह है। तो हम भी कहते हैं भाइयों दाढ़ी के मसले में भी जो अब्दुल्ला बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हुमा और सैयदना अबू हुरैरा दो ही रावी हैं, दाढ़ियां बढ़ाओ और मूछें पस्त करो, इस हदीस के दो ही रावी हैं और दोनों मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटने के कायल थे और काटते थे। सईतात है वही कुर्बानी जो है वो करेगा। इस्तिताअत में कोई निसाब बयान नहीं किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो भी जानवर खरीद सकता है। लिहाजा ये जो ज़कात का निसाब लगाया हुआ है ये बिल्कुल मन घड़त बात है, ऐसी बात नहीं है, कोई ज़कात का निसाब नहीं, जो भी जानवर खरीद सकता है। अगर उन्हीं दिनों में उसके पास इतना पैसा आ गया कि वो जानवर खरीद सकता है, चाहे वो साहिब निसाब नहीं भी है ज़कात के हवाले से, तब भी उसने कुर्बानी करनी होगी, सुन्नत मुअक्कदा है। अब यहां पर बाज लोगों ने आजकल बड़े मुझे फोन भी आ रहे होते हैं, जी जनाब हम तो मकरूज हैं, तो सुना है कि मकरूज के ऊपर जो है वो कुर्बानी नहीं है। भाई दुनिया में कौन सा बंदा है जो मकरूज नहीं है? आपने जो कमेटियां डाली होती हैं लाख लाख 2-2 लाख की, तो मकरूज ही तो होते हैं। तीसरी कमेटी लेकर बैठ जाते हैं, अभी पीछे 15 कमेटियां बाकी होती है तो कर्ज होता है आप पर। इस हिसाब से तो दुनिया में किसी पर भी कुर्बानी नहीं बनेगी। ये मकरूज शरूज वाली ये सब मन गढ़त और फ्रॉड वाली बातें, कोई ऐसी बात नहीं है। कर्जा तो हर बंदे पर है। और दूसरी तरफ हाल ये है कि अगर साली की शादी आ जाए तो कर्जा भी उठाकर जो है वो भी बच्चों को कपड़े और जूतियां लेकर देंगे, और कोई सरमनी आ जाए सारे काम करेंगे, लेकिन कुर्बानी में जी मैं तो मकरूज हूं। तो कर्ज भी अगर उठाना पड़ता है किसी बंदे को, कुर्बानी करे वो, अगर वो समझता है कि मैं उतार सकता हूं। कर्ज तो हम सब उठाते हैं, जो कमेटी डाली होती है कर्ज ही तो उठाया होता है, हमें पता होता है कि हम आहिस्ता आहिस्ता करके लौटा देंगे। तो अगर आपको कर्ज मिलता है तो जरूर कुर्बानी करें, क्योंकि वईद इस मामले में बहुत सख्त है। लेकिन अगर कोई बेचारा बहुत ही मुफलिस है और नहीं कर सकता बेचारा, तो वो मैं पहले हदीस बता चुका, सुन नबी दाऊद, सुन निसाई और अल मुस्तदरक लिल हाकिम में सही सनद के साथ है, और इमाम ज़हबी ने भी मुवाफ़क़त की है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसमें इस्तिताअत नहीं है वो फिर ईद वाले दिन अपने नाखून काट ले और बगलों के बाल और ज़ेर नाफ बाल साफ कर ले। और इसमें इंप्लाइड है कि फिर वो यकम ज़ुल्हिज्जा से लेकर कुर्बानी तक, कुर्बानी के दिन तक, ईद की नमाज तक ये बाल नहीं काटेगा, तो अल्लाह ताला उसे पूरी कुर्बानी का सवाब इंशाअल्लाह अता फरमा देगा।
کہ ایک خاندان کے ایک فرد پر قربانی ہے یا سب نے ہی قربانی کرنی ہے. یہ بھی آج کل بڑا کریٹیکل ایشو ہے کہ ساروں نے قربانی کرنی ہے. ایک خاندان میں جتنے بندے ہیں اور سارے امیر ہیں تو کیا سارے ہی کریں گے؟ تو بہتر تو یہی ہے سارے ہی کریں. جتنا میٹھا ڈالیں گے اتنا ہی بہتر ہے. آخرت کے لیے سیف کریں اس کو، عبادت. لیکن دین کی طرف سے اوبلیگیشن ہے کہ ایک خاندان کی طرف سے ایک قربانی ہوگی. ایک خاندان، ایک فیملی. اب فیملی یہ نہیں ہے کہ 5 بھائی ایک گھر میں شادی شدہ رہ رہے ہیں تو یہ ایک فیملی ہے. نہیں، ایک شادی شدہ بندہ اور اس کے بچے، یہ ایک فیملی ہے. ایک گھر میں اگر 5 بھائی ہیں تو یہ 5 فیملیز ہیں، الگ الگ اپنی قربانی دیں گے. یہ نہیں ہے نہیں جی ہم تو ابا جی کو تنخواہ دیتے ہیں، ایک ابا جی نے قربانی کر دی سب کی طرف سے ہوگی. نہیں، باقی خرچے لادا لادا ہیں. قربانی کی باری ہے تو ابا جی دیں گے. نہیں. تو ایک خاندان، میاں بیوی اور بچے، وہ ایک خاندان تصور ہوں گے، ان کی طرف سے ایک قربانی. اور وہ ثبوت جامعہ ترمذی اور سنن ابن ماجہ میں صحیح سند کے ساتھ حدیث ہے. عطا بن یسار تابعی کہتے ہیں کہ میں نے سیدنا ابو ایوب انصاری جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے میزبان تھے ان سے پوچھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مبارک میں آپ لوگ قربانی کس طرح دیا کرتے تھے؟ تو انہوں نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے میں ہم میں سے ہر شخص ایک خاندان کی طرف سے ایک ہی بکری قربان کیا کرتا تھا، اور وہ اس کے اور اس کے گھر والوں کی طرف سے تصور ہوتی تھی. لیکن بعد میں پھر صورتحال خراب ہوگی اور لوگ باہم فخر کرنے کے لیے ایک سے زیادہ قربانیاں کرنا شروع کر دیں، جس کا ذکر اگلی حدیث میں موجود ہے سنن ابن ماجہ میں ہی اور المستدرک للحاکم میں صحیح سند کے ساتھ. اور امام ذہبی نے بھی موافقت کی ہے کہ حذیفہ بن اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میرے گھر والوں نے مجھے اکسایا، حالانکہ میں یہ جانتا تھا کہ سنت یہ ہے کہ پورے گھر کی طرف سے ایک قربانی کی جائے، ایک بکری. لیکن میرے گھر والے مجھے اکساتے ہیں کہ میں زیادہ قربان کروں تاکہ لوگوں میں فخریہ طور پر یہ بات. یہ صحابہ کے زمانے میں یہ کام شروع ہو گیا کیونکہ امت کا فتنہ تو مال ہے نا. تو پھر وہ صحابی کہتے ہیں کہ اب ہم زیادہ قربانیاں کرتے ہیں، اگر نہ کریں تو لوگ ہمیں کہتے ہیں یہ کنجوس ہے. اس زمانے میں بات ہو رہی ہے، کنجوس کہتے ہیں. تو یہاں پر یہ بات بھی سمجھ لیجئے کہ جو بیرون ملک، سن لیجئے صحیح بخاری میں حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لڑکے کے پیدا ہونے پر عقیقہ ہے، اس کی طرف سے خون بہاؤ، یعنی پورا جانور لڑکے کے بدلے ایک جانور قربان کرنا ہے. اور وہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، جامعہ ترمذی، سنن نبی داؤد اور سنن نسائی میں صحیح سند کے ساتھ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بچہ اپنے عقیقے کے عوض گروی ہوتا ہے، 7ویں دن اس کا عقیقہ کرو. گروی کیا ہے؟ پوری جان دینی، جان کے بدلے جان. اس کا عقیقہ کرو 7ویں دن، اس کا نام رکھو اور اس کا سر مڈاؤ. یہ 3 کام کرو. اور تیسری حدیث جامعہ ترمذی، سنن نبی داؤد اور سنن نسائی میں موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لڑکے کی طرف سے 2 بکریاں یا بکرے اور لڑکی کی طرف سے 1 کرو. اور جامعہ ترمذی میں ڈیٹیل ساتھ موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس میں نر اور مادہ میں کوئی مسئلہ نہیں، نر بھی کر سکتے ہو اور مادہ بھی. الکبریٰ البہیقی میں صحیح سند کے ساتھ موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت کے بعد اپنا عقیقہ کیا. اس سے یہ بات ثابت ہوئی کہ اگر کسی شخص کو زندگی میں عقیقہ کرنے کی استطاعت نہیں ملی، اس کے ماں باپ کو نہیں تھی، بعد میں اس کو مل گئی، تو اب وہ اپنا عقیقہ خود کر سکتا ہے بڑی عمر میں بھی پہنچ کر. لیکن جان بوجھ کر لیٹ کرنا، جی منڈے دا چاچا آ رہا ہے تو منڈے دا تایا پہ آندا ہے باہروں تو عید تو بات کریں گے، فلانے تو بات کریں گے، یہ بات نہیں. ورنہ وہ اس کے بعد تو عام صدقہ ہوگا. 7ویں دن ہی عقیقہ کرنا ہے. یعنی بچہ اگر سوموار کو پیدا ہوا تو عقیقہ اتوار کو ہوگا، بچہ اگر اتوار کو پیدا ہوا تو عقیقہ ہوگا ہفتے والے دن، 7ویں دن 3. تو یہ سب سے بڑا تھا. تھوڑے سے پوائنٹس رہ گئے، انشاءاللہ تھوڑے دیر میں یہ کور ہو جائیں گے کہ گوشت کے کتنے حصے کیے جائیں. یہ بھی بڑا کریٹیکل مسئلہ ہے. تو کوئی صحیح حدیث تو دور کی بات، ضعیف روایت بھی نہیں ہے کہ گوشت کے 3 حصے کیے جائیں، ایک رشتہ داروں کے لیے، ایک غریبوں کے لیے، ایک اپنے لیے. سارا خود بھی کھا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن پریفریبل یہ ہے کہ غریبوں اور محتاجوں کو بھی کھلایا جائے. وہ میں انشاءاللہ بتا دوں گا بعد میں. اور وہ ہے اگلا پوائنٹ. اور یہاں بات یاد رکھیں، حنفی بھی یہ بات نہیں مانتے. ان کے علماء ضرور کہتے ہیں کہ 3 حصے کریں، لیکن وہ بھی یہ بات ان کی کتابوں میں موجود ہے کہ 3 حصے کرنا ضروری نہیں، سارا خود بھی کھا سکتے ہیں. وہ پوائنٹ نمبر 14 ہے کہ سورۃ الحج کی آیت نمبر 28 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور وہ میں آیت انشاءاللہ آخر میں پڑھ بھی دوں گا، کہ
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت مبارکہ جو نازل ہوئی اس میں فرمایا گیا کہ قربانی جب حج کی کرو تو خود بھی کھاؤ اور محتاجوں اور غریبوں کو بھی کھلاؤ. تو کیٹاگوریکل مینشن ہوا کہ خود بھی کھانا ہے اور غریبوں کو بھی کھلانا ہے. اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے جس نے بھی قربانی کی ہے تو 3 دن سے زیادہ وہ اپنے گھر گوشت سٹور نہ کرے. پھر اگلے سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ نے پچھلی دفعہ تو کہا تھا 3 دن سے زیادہ گوشت نہیں رکھنا, تو اس سال بھی ہم یہی کریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نہیں, پچھلے سال میں نے اس لیے کہا تھا کہ قحط کا زمانہ تھا اور میں نہیں چاہتا تھا تم سارا گوشت جو ہے وہ اپنے پاس رکھو, اپنے غریب بھائیوں کو بھی کھلاؤ, اس لیے میں نے تم پر یہ پابندی لگائی تھی کہ 3 دن سے زیادہ گوشت سٹور نہیں کرنا اور سارا صدقہ اور خیرات کر دینا ہے. اب گوشت خود بھی کھاؤ, غریبوں کو بھی کھلاؤ اور ذخیرہ بھی کر لو. یہ بخاری اور مسلم متفق علیہ حدیث ہے. اس حدیث میں بھی اشارہ مل گیا کہ قربانی کے 3 دن ہے. اشارہ